نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Honorable distinguished guests, excellencies, honorable panelists, ladies and gentlemen, assalamu alaikum and very good afternoon. It gives me great pleasure to welcome you all on behalf of Muslim Institute in this seminar titled Kashmir Crisis Policy Options for Pakistan. میں تمہیدی طور پہ صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت صورتحال نہ صرف کشمیر کے اندر بلکہ پورے ساؤتھ ایشیا میں بہت ہی سنجیدہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت بی جے پی نے اس ٹینور سے پہلے جس وقت فرسٹ ٹائم مودی صاحب الیکٹ ہوئے پرائم منسٹر, تو اپنے اس الیکشن کیمپین میں بھی انہوں نے اپنے تقاریر میں اور اپنے مینیفیسٹو میں یہ کہا تھا کہ وہ جو کشمیر کی خصوصی حیثیت ہے اس کو ختم کر دیں گے, اور اس کو زیادہ سنجیدہ نہ لیا گیا کئی وجوہات کی بنیاد پہ. کسی نے اس کو سیاسی ترکیب کہا, کسی نے اس کو ان کے الیکشن جیتنے کے لیے ایک دلکش نعرہ کہا, اور کئی اس طرح کی باتیں ہوئیں, لیکن بالآخر انہوں نے یونیلیٹرلی کشمیر کے اوپر ڈیسیژن لیا اور آرٹیکل 370 اور اس سے ریلیونٹ باقی جو آرٹیکلز سے انڈین کانسٹیٹیوشن کے انہوں نے وہ ختم کر دیے. اور اب سے نہیں, اس ریوکیشن آف آرٹیکل 370 سے نہیں, بلکہ بہت عرصے سے انڈین بی جے پی لیڈرشپ کی طرف سے یہ اعادہ کیا جا رہا ہے کہ جو ان کی نیوکلئر پالیسی ہے نو فرسٹ یوز کی, اس کو وہ ختم کریں گے اور اب وہ اس کو بنائیں گے نو فرسٹ یوز. 20 اپریل کو مودی جی نے اس چیز سے بھی خبردار کیا, جس میں انہوں نے فرمایا کہ ایوری ادر ڈے دے یوز ٹو سے وی ہیو اے نیوکلیئر بٹن, وی ہیو اے نیوکلیئر بٹن. واٹ ڈو وی ہیو دین؟ ہیو وی کیپٹ فار دیوالی؟ اور ابھی اس سچویشن کے بعد ابتدا تو ان کے ڈیفنس منسٹر صاحب نے کی, اور اس کے بعد ان کے میڈیا میں, ان کے جتنے نیوز پیپرز میں, ان کے ٹاک شوز میں اس چیز کو بہت ہی شدت کے ساتھ انہوں نے بیان کیا. اور اگر میرا ذاتی گمان ہے کہ اس چیز کو بھی ہم اسی طرح ایک غیر سنجیدگی سے لیتے ہیں جس طریقے سے کہ وہ آرٹیکل 370 کے متعلق بات کرتے تھے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ روٹین کی ان کی اسی طرح کی سیاسی گفتگو ہے جو آرٹیکل 370 کو ریموو کرنے کے لیے وہ کہتے رہتے تھے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے نتائج بھی اسی طرح سنگین ہو سکتے ہیں جس طرح کے ان کی کشمیر کی خصوصی حیثیت کو تبدیل کرنے کے متعلق ہم نے اس کو ایک سیریس نہیں لیا اور اس کے جو نتائج نکلے. اور جو انڈین نیشنل کمانڈ اتھارٹی ہے, جو کنسرنڈ ادارہ ہے ان کے نیوکلیئر ویپنز کو یوز کرنے کے لیے, اس کو ہیڈ بھی مودی جی کرتے ہیں. ان کے ماضی میں بہت سے ٹائٹلز مشہور ہیں جو آپ کو یاد ہوں گے, اور اس لیے میرے خیال میں پاکستان کو نہ صرف قانونی طور پہ اور نہ صرف اس مسئلے کے پیسفل ریزولوشن کے اوپر اپنی توجہ مرکوز کرنی چاہیے, بلکہ جو نیوکلیئر وار کا تھریٹ اس وقت مودی جی اور بی جے پی کی وجہ سے ساؤتھ ایشیا کے اندر بہت شدید سے شدید تر ہوتا جا رہا ہے, پاکستان کو اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, اور اس پہ دنیا کی توجہ نہ صرف مبذول کروانے کی ضرورت ہے بلکہ دنیا کی توجہ اس پہ مرکوز کروانے کی ضرورت ہے. اور میں آخری جو بات کہنا چاہتا ہوں
وہ یہ کہ جس وقت آپ کشمیر کرائسس کی اسپیشلی جو پارٹیشن آف انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے بعد کی جو صورتحال ہے اس کو آپ دیکھتے ہیں تو ابتدان تو ہندوستان خود اس بات پہ کہتا تھا کہ ہم انٹرنیشنل میڈیشن چاہتے ہیں اس کے لیے, لیکن جس وقت 1954 میں انہوں نے اپنی کانسٹیٹیوشنل اسمبلی میں کچھ کشمیری خاص طور پہ جو شیخ عبداللہ صاحب کی پارٹی تھی ان کو ساتھ انہوں نے شامل کر کے جو انسٹرومنٹ آف ایکسیشن تھا اس کی انہوں نے توثیق کی اور یونی لیٹرلی ہندوستان نے کشمیر کو اپنا انٹیگرل پارٹ بنا لیا. اس وقت سے لے کے اب تک ہندوستان کی جو عملی پالیسی کشمیر کے اوپر رہی ہے, ہندوستان نے کبھی بائی لیٹرل یا ملٹی لیٹرل آپشن کو کنسیڈر نہیں کیا. زبانی کلامی حد تک وہ کرتے رہے ہیں, لیکن عملاً اگر آپ 1954 سے لے کے آج تک دیکھیں تو ہندوستان کے جتنے بھی فیصلے کشمیر کے اوپر ہیں وہ یونی لیٹرل ہیں, اور اس کے مقابلے میں جو پاکستان کی پوزیشن رہی ہے, پاکستان نے ہمیشہ بائی لیٹرل اور ملٹی لیٹرل ان تمام آپشنز کی حمایت کی ہے. لیکن اس طویل تاریخی دورانیے سے کشمیر کی اس حالیہ صورتحال تک یہ تاریخی حقیقت اپنے آپ کو ثابت کرتی ہے مستقبل بینی کے لیے کہ ہندوستان کی آئندہ بھی جو کشمیر کے متعلق پالیسی ہوگی وہ یونی لیٹرل ہوگی, اور پاکستان کے پاس اس کے بعد کیا آپشنز بچتے ہیں. اور یہ اہم ترین سوال ہے کہ اس کے بعد بھی کیا ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل آپشنز کی طرف اپنا دھیان دیں اور اسی کے اندر ہم اسی طرح اپنا وقت ضائع کرتے رہیں جیسے ہم 1954 سے لے کے اب تک اپنا وقت ضائع کرتے آئے ہیں. میرے خیال میں پاکستان کو اپنی اس وقت پالیسی ری تھنکنگ کی اور پالیسی ری شیپنگ کی ضرورت ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ڈسکشن سے ہم کسی مثبت اور کسی بہتر نتیجے پہ پہنچیں گے. ایک بار پھر آپ سب کی تشریف آوری کا بہت شکریہ.